बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 जुलाई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स से मुतल्लिक जो अहम पेशरफ सामने आई है। तहरीरी हुक्मनामा भी सामने आ गया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कल मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक अहम समाअत होने जा रही है और आज किसी भी सियासी जमात से बल्ले का निशान या इंतखाबी निशान वापस न लेने से मुतल्लिक अहम एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में दायर हो चुकी है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और सबसे पहले मैं आपको एक अच्छी खबर है, हमारे भाई अरशद शरीफ शहीद को कीनिया से इंसाफ मिल गया। पाकिस्तान से ये बतौर पाकिस्तानी हमारे लिए बाइस शर्म की भी बात है कि हमारी अदालतों से इंसाफ ना मिला, लेकिन कीनिया की अदालत से इंसाफ मिला है। हम सबसे पहले उसके ऊपर बात करेंगे। कीनिया की हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी। वहाँ की जो मकामी ये 3 पिटिशनर्स थे बेसिकली, ह्यूमन राइट्स जो कीनिया के और कीनिया के जो जर्नलिस्ट बॉडी है उनकी जानिब से, और तीसरा जो पिटिशनर नंबर 1 थी वो जवेरिया सिद्दीक हैं जो बेवा हैं अरशद शरीफ शहीद भाई की। तो उन्होंने ये दायर किया हुआ था वहाँ पे, चूँकि वहाँ पे ये एक रिपोर्ट सामने आ गई थी और तफ्तीश में ये बात जो है उसी के ऊपर काम किया जा रहा था कि वो गलत आइडेंटिफाई हुआ और इस वजह से गोली चला दी थी। कीनिया की हाई कोर्ट ने पाकिस्तानी सहाफ़ी अरशद शरीफ का कत्ल गलत शनाख्त का नतीजा करार देने का पुलिस दावा गलत करार दे दिया और कानून नाफिज करने वाले इदारे और सिक्योरिटी एजेंसियों के ख़िलाफ़ तहकीकात का हुक्म दे दिया। हाई कोर्ट ने अरशद शरीफ की बेवा की दरख्वास्त पर फैसला सुनाया, जिसमें कहा गया कि पुलिस के हाथों पाकिस्तानी सहाफ़ी का कत्ल गलत शनाख्त का नतीजा नहीं था। अदालत आलिया ने कीनिया की हुकूमत को हुक्म दिया कि अरशद शरीफ पर फायरिंग करने वालों के ख़िलाफ़ कानून के मुताबिक सख्त तादीबी कार्रवाई की जाए। और जस्टिस ट्रेला का कहना था कि हर शख्स आइन और कानून के सामने बराबर है और उसे ज़िंदा रहने का हक़ हासिल है। फैसले में कहा गया कि अरशद शरीफ के कत्ल की गहराई के साथ तहकीकात होना लाजिम है और उन पर होने वाली फायरिंग के बारे में मालूमात की अदम फराहमी मालूमात के हसूल के हक़ की खिलाफ वर्जी है। जो राइट टू इन्फॉर्मेशन है ये उसकी खिलाफ वर्जी है। जज साहबा ने अपने फ़ैसले में कीनिया की पुलिस सिक्योरिटी एजेंसियों के ख़िलाफ़ अरशद शरीफ के कत्ल की तहकीकात का हुक्म दिया। हाई कोर्ट ने अपने फ़ैसले में अरशद शरीफ के जो पसमानदगान हैं उनको 1 करोड़ जो कीनिया की करेंसी है, जिसकी मालियत पाकिस्तानी रुपयों में तकरीबन 2 करोड़ 17 लाख रुपए बनती है, उसकी अदायगी का भी हुक्म दे दिया। अरशद शरीफ की बेवा जवेरिया सिद्दीकी ने सोशल मीडिया पर जारी अपने बयान में कहा है कि उन्होंने तनहा ये मुकदमा लड़ा और अवाम ये मुकदमा जीत गए। साथ अटॉर्नी जनरल ऑफ कीनिया को कहा है कि 1 हफ़्ते के अंदर अंदर जो ख़ानदान है अरशद शरीफ का उससे बतौर रियासत माफ़ी मांगी जाए, अपोलॉजी की जाए कि उनको कीनिया की जो हुकूमत है या रियासत है वो प्रोटेक्शन नहीं दे सकी और तकरीबन 2 करोड़ से ज़ायद का जो है वो खून बहा आप कह सकते हैं कंपनसेशन वो भी अदा करने का हुक्म दिया है। और साथ जो ये एक तफ्तीश की का एंगल था कि जी वो गलत शनाख्त का उन्होंने करार दिया था, उसको भी गैर कानूनी डिक्लेयर कर दिया और अदालत ने हुक्म दिया है कि आप इसके ऊपर तहकीकात करें और जिसका जो किरदार बनता है उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए और सख्त तादीबी कार्रवाई करने का हुक्म दिया है अदालत ने। अब जानते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उमर अता बंदयाल साहब जब चीफ जस्टिस थे तो वो जो नोटिस था खुद नोटिस उसके ऊपर कार्रवाई हुई थी, लेकिन आज तक कार्रवाई आगे नहीं बढ़ी। फिर हमने देखा कि काजी फैसल साहब के आने के बाद सितंबर से लेके अब जुलाई आ गया तो इसको तो बिल्कुल ही टच ही नहीं किया गया इस केस को, हालांकि इसके ऊपर बाकायदा तौर पर अदालत में बात भी हुई थी। फिर उसके बाद हमने देखा कि ये मामला जो पुलिस के पास था, पुलिस ने तफ्तीश की हुई थी तो उसमें बतौर जो गवाह थे वो उन गवाहों में अरशद शरीफ की बेवा भी थी, उनके भी वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए थे। आमिर फ़ारूक साहब के पास केस गया है। आमिर फ़ारूक साहब में की अदालत में भी हामिद मीर पिटिशनर हैं और वो भी वहाँ पे ज़ेर इल्तवा है। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन ट्राइब्यूनल से मुतल्लिक जो तहरीरी हुक्मनामा है तफसीली वो जारी कर दिया है। 5 रुकनी बेंच ने समाअत की 3 सफ़ात पर मुश्तमिल हुक्मनामा जारी किया गया, जिसमें कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन का 26 अप्रैल का और लाहौर हाई कोर्ट का 29 मई का फ़ैसला और 12 जून का जो नोटिफिकेशन है वो मुअत्तल किया जाता है। हुक्मनामे में कहा गया कि आइंदा समाअत तक इलेक्शन कमीशन और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की मुलाकात के बाद जो आइंदा समाअत है वो इस मुलाकात के बाद होगी। मीटिंग चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के हलफ के बाद लाहौर हाई कोर्ट में होगी। सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी हुक्मनामे के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने 4 हाई कोर्ट्स के रजिस्ट्रार को 14 फरवरी को खतूत लिखे, जबकि 15 फरवरी को लाहौर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार को ख़त लिखा
تحریری حکم نامے میں کہا گیا کہ لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار نے لاہور ہائی کورٹ کے 2 ججز کے نام خط کے جواب میں دی ہے۔ الیکشن کمیشن نے 2 ججز کا نوٹیفیکیشن اسی روز جاری کیا جس میں علاقائی دائرہ اختیار بھی تحریر تھا۔ عدالت عظمیٰ کے تحریری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ 2 ججز ناکافی تھے۔ الیکشن کمیشن نے الیکشن ٹرائبونلز کی تشکیل کے لیے مزید ججز کے نام مانگے۔ تحریری حکم نامے میں سپریم کورٹ نے ہدایت کی کہ الیکشن کمیشن اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملاقات کر کے مسئلہ حل کریں۔ سپریم کورٹ کے تحریری حکم نامے میں ہدایت کی گئی ہے کہ نئے چیف جسٹس کے عہدہ سنبھالنے کے فوری بعد ملاقات کی جائے۔ الیکشن کمیشن کی اپیل زیر التوا رہے گی۔ اب پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوگا، وہ چیف جسٹس کی جو منظوری ہے وہ دیں گے، تو اس کے بعد حلف ہوگا، اس کے بعد الیکشن کمیشن ملاقات کرے گا۔ مجھے امید تو ہے کہ اسی ہفتے یہ سارا پروسیس ہو جائے گا، لیکن کوشش ہوگی جو حکومتی لوگوں کی کہ یہ معاملہ ڈیلے کا شکار ہو، لیکن ان کو پتہ ہے کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جو نئی نامزد چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہیں وہ بھی انتظار میں ہیں تاکہ تمام جو معاملات ہیں ان کو آگے بڑھایا جا سکے۔ سپریم کورٹ نے تحریر حکم نامے میں ہدایت کی گئی کہ نئے چیف جسٹس کے عہدہ سنبھالنے کے فوری بعد ملاقات کی جائے۔ الیکشن کمیشن کی اپیل زیر التوا رہے گی۔ تحریر حکم نامے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا دفتر دونوں آئینی ادارے ہیں۔ یہ دونوں آئینی ادارے انتہائی احترام کے حقدار ہیں۔ دونوں آئینی ادارے روبرو بامانی مشاورت کریں تو معاملہ حل ہو سکتا ہے۔ اٹارنی جنرل نے بھی اتفاق کیا کہ بامانی مشاورت ہونی چاہیے۔ عدالت نے تحریر حکم نامے میں کہا کہ عدالت کو بتایا گیا کہ جوڈیشل کمیشن کے 2 جولائی کو اجلاس میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو متفقہ طور پر نامزد کیا گیا ہے۔ عدالت کیس کے میرٹس پر جائے بغیر اس کیس کو زیر التوا رکھ رہی ہے۔ یہ مناسب ہوگا کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن کے درمیان بامانی مشاورت ہو۔ سپریم کورٹ کے تحریر حکم نامے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کا 26 اپریل کا خط، اب ایک بات آپ یاد رکھیں کہ 26 اپریل کا خط تھا جس میں 2 ججز کو اپوائنٹ کیا گیا تھا، جسٹس انوار حسین صاحب اور جسٹس چودھری اقبال صاحب، اور باقی ججز کے لیے پینل کا نام مانگا گیا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پہلے 2 ججز اپوائنٹ ہوئے تھے، جسٹس تنویر سلطان صاحب اور جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب، وہ دونوں بحال ہیں، وہ اپنا کام جاری رکھ سکتے ہیں، اور ان کو جو علاقے دیے گئے تھے، بھاولپور اور ملتان دیا گیا تھا سرفراز ڈوگر صاحب کو، اور لاہور اور پنڈی اور باقی جو علاقے ہیں وہ دیے گئے تھے جسٹس سلطان تنویر صاحب کو۔ تو وہ نہیں نوٹیفیکیشن معطل کیا، صرف نوٹیفیکیشن وہ معطل کیا جس میں پینل مانگے ہیں، اور شاہد کریم صاحب کا 29 مئی کا فیصلہ اور 12 جون کا چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب کا نوٹیفیکیشن اس کو معطل کیا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو متفقہ طور پر نامزد کیا گیا۔ عدالت کیس کے میرٹس پر جائے بغیر اس کیس کو زیر التوا رکھ رہی ہے۔ سپریم کورٹ کے تحریر حکم نامے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کا 26 اپریل کا خط، نوٹیفیکیشن اور لاہور ہائی کورٹ کا 29 مئی کا فیصلہ اور 12 جون کا نوٹیفیکیشن آئندہ تاریخ تک معطل رہے گا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے حلف اٹھانے کے بعد جتنا جلدی ممکن ہو سکے بامانی مشاورت کی جائے۔ کیس بامانی مشاورت کی فوری بعد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارا معاملہ، چونکہ اب جو تمام کا تمام اختیار ہے وہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، جو الیکشن کمیشن کا یہ ماننا تھا کہ چیف جسٹس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے اور تمام کے تمام اختیارات صرف الیکشن کمیشن کے پاس ہیں، اور وہ مشاورت کو بھی نہیں سمجھ رہے تھے کوئی چیز، تو وہ عدالت نے چیف جسٹس کی جو مشاورت کا اختیار ہے اس کو عدالت نے مینٹین رکھا اور اپہیلڈ کیا۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جو نئی چیف جسٹس ہیں کا جو عالیہ نیلم صاحبہ، وہ تمام معاملات کو کیسے لے کے چلتی ہیں، چونکہ 8 ججز ہیں معزز ہائی کورٹ کے جن کے اوپر عدم اعتماد ایک طرح سے کیا گیا الیکشن کمیشن کی جانب سے۔ کل اہم سماعت ہونے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی درخواستوں پر، اور جو یہ درخواست اور وہ ہے مخصوص نشستوں سے متعلق۔ اس سے پہلے سپریم کورٹ میں کسی سیاسی جماعت سے انتخابی نشان نہ لینے پر پارلیمنٹ کو قانون سازی کرنے سے متعلق ہدایت کرنے کی استدعا کر دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ میں درخواست شہری قاضی محمد سلیم کی جانب سے دائر کی گئی، جس میں کہا گیا ہے کہ مخصوص نشستوں سے متعلق کیس میں بھی الیکشن کمیشن اس معاملے پر کنفیوژن کا شکار دکھائی دیا۔ درخواست گزار نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا نشان نہ ملنے کے بعد مشکلات سلجھانے کے لیے سپریم کورٹ نے کاوشیں کی، ایسا کیس پہلے نہیں آیا کیونکہ آئین ایسے مسائل کے لیے خاموش ہے۔ درخواست گزار نے مزید کہا کہ پارلیمنٹیرینز نے ایسے تنازع کا کبھی نہیں سوچا تھا جس کے باعث قانون سازی نہیں کی۔ عدالت میں دائر کردہ درخواست میں استدعا کی گئی کہ سپریم کورٹ نشان نہ چھینے جانے سے متعلق پارلیمنٹ کو قانون سازی کی ہدایت دے۔ مقصد وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جناب یہ جو قانون ہے کہ جی کسی سے بھی انتخابی نشان چھین لیا جاتا ہے، یا رولز ہیں کچھ الیکشن کمیشن کے، تو آپ پارلیمنٹ سے کہیں کہ وہ پابند ہو جائے کہ کچھ بھی ہو جائے کسی سیاسی جماعت سے اس کا انتخابی نشان نہیں لینا۔ انتخابی نشان لینے یا انتخابی نشان چھیننے
کا جو ہے یہ بنیادی انسانی حق ہے جو ڈائریکٹ ووٹرز کے اوپر اثر پڑتا ہے. جو اس انتخابی نشان کے ووٹرز ہوتے ہیں وہ لاکھوں بھی ہو سکتے ہیں, وہ کروڑوں بھی ہو سکتے ہیں, اور اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ وہاں جاتا ہے جو ان کے بنیادی انسانی حقوق کو ڈسٹرب کرتا ہے. اس وجہ سے یہ درخواست دائر کی گئی ہے. اب مخصوص نشستوں کا کل کیس ہے, بہت اہم سماعت کل ہونے جا رہی ہے 11:30 بجے, لائیو ہم آپ کو دکھائیں گے, اور اس میں دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کس طرف جا رہا ہے, چونکہ ہر طرف ادھر دوبارہ گنتی کے جو کیسز ہیں وہ بھی دھڑا دھڑ جو سپریم کورٹ میں آ رہے ہیں اس بینچ میں, اور ساتھ مخصوص نشستیں ہیں, تو بہت ساری چیزیں ہیں. اور خاموشی جو ہے یہاں سب سے بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب پر, اور اگر وہ تگڑے طریقے سے آئین اور قانون کی جو ان کی جورسپروڈنس ہے وہ اس کے مطابق سٹینڈ لیتے ہیں تو چیزیں بہتر ہو جائیں گی, اور نہیں تو پھر حکومت کے پاس تمام اختیارات آ جائیں گے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.